बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक बादशाह की 7 बेटियां थीं। एक दिन बादशाह बहुत खुश होता है और अपनी सातों बेटियों को अपने पास बुलाकर पूछने लगता है कि मैं तुम सबसे एक सवाल पूछूंगा, अगर जवाब अच्छा लगा तो तुम्हारा मनचाहा इनाम भी तुम्हें दूंगा। अब एक कतार में खड़ी हो जाओ और एक एक करके बताओ कि तुम किसका दिया हुआ खाती हो और किसका दिया हुआ पहनती हो। 7 में से 6 बेटियों ने कहा, अब्बा हुजूर, आपका दिया खाते हैं और आपका दिया हुआ पहनते हैं और आपकी वजह से ही हमारी ये सारी शान और शौकत है। ये सुनकर बादशाह बहुत खुश हुआ और उन सबको उन सबकी मनपसंद चीजें दे दी। जबकि सबसे छोटी बेटी की बारी आई तो उसने कहा, मैं अल्लाह का दिया खाती हूँ और अपनी किस्मत आप पहनती हूँ और ये मेरा नसीब है। बादशाह ये सुनते ही आग बगोला हो गया और कहने लगा, एक कमबख्त, तूने मेरी नाशुक्री की है, तुझे इसकी सजा जरूर मिलेगी। शहजादी ने कहा, जो हुक्म अब्बा हुजूर। बादशाह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जाओ इसे जंगल में छोड़ के आ जाओ, मैं भी तो देखूं ये मेरे बगैर कैसे अल्लाह का दिया खाती है और अपने नसीब का पहनती है। शहजादी से तमाम जेवरात वापस ले लिए गए और खस्ता हाल कपड़ों में बगैर किसी साजो सामान के बादशाह के हुक्म के मुताबिक जंगल में उसे तन तनहा छोड़ दिया गया। लेकिन शहजादी बहुत मुतमईन थी और अल्लाह पर बहुत तवक्कल करती थी कि जो उसने रिस्क और ऐशो इशरत मेरे नसीब में लिखा है वो मुझे जरूर मिलेगा। सब सिपाही शहजादी को छोड़कर वापस चले गए। शहजादी जंगल को देखने लगी। चारों तरफ दरख्ती दरख्त थे और ऊपर से शाम भी होने वाली थी कि शहजादी ने सोचा, क्यों ना कुछ लकड़ियां जमा कर लूं ताकि रात को आग जलाऊं, फिर कोई जंगली जानवर पास नहीं आएगा और रात भी अच्छी तरह गुजर जाएगी। शहजादी जंगल में लकड़ियां ढूंढने चल पड़ती है। चलते चलते उसकी नजर एक झोपड़ी पर पड़ी जहां बाहर एक बकरी बंधी हुई थी और अंदर से खांसने की आवाजें आ रही थीं। पहले तो शहजादी बहुत हैरान हुई कि इतने वीरान जगह पर झोपड़ी कैसे हो सकती है। जब वो झोपड़ी के अंदर दाखिल हुई तो क्या देखती है कि एक बहुत ही बूढ़ा ज़ईफ आदमी एक चारपाई पर लेटा हुआ है और खांस रहा है और खांसते हुए पानी पानी पुकार रहा है। शहजादी इधर उधर देखने लगी तो कोने में एक पानी का घड़ा पड़ा हुआ था। वो गिलास में पानी भरकर बूढ़े ज़ईफ को पिलाती है और झोपड़ी की सफाई सुथराई करती है। इतने में बूढ़ा ज़ईफ शहजादी से पूछता है कि बेटी तुम कौन हो और इतने बड़े जंगल में तुम अकेली यहाँ क्या कर रही हो। शहजादी ने उसे बताया कि वो यहाँ तक कैसे पहुँची। बूढ़े ज़ईफ ने शहजादी को झोपड़ी में रहने का कहा और कहता है कि मैं शहर में काम करता हूँ, सुबह शहर चला जाऊंगा और 8 दिन बाद वापस लौटूंगा। तुम यहीं रहो और झोपड़ी में खाने पीने का सामान है और नदी तो पास ही है, तुम वहां से घड़ा भर लेना। जब सुबह हुई तो बूढ़ा ज़ईफ शहर चला जाता है। शहजादी झोपड़ी की सफाई सुथराई और बकरी का दूध निकालती है। आधा दूध वो अपने लिए रख लेती है और आधा बाहर एक कोने में बर्तन में डालकर रख देती है कि शायद रात को कोई जानवर भूखा या प्यासा ये दूध पी लेगा। खुद अंदर आकर आराम से सो जाती है। सुबह सवेरे जब शहजादी उठी तो क्या देखती है कि दूध का बर्तन खाली है और पास में एक लाल पड़ा हुआ है जो देखने में बहुत ही नायाब, बहुत ही कीमती मालूम होता है। पास ही सांप के निशान भी नजर आते हैं। तब शहजादी को याद आता है कि बचपन में उसने सुना हुआ था कि जब कोई नायाब सांप बहुत खुश होता है तो एक ऐसा लाल उगलता है जिसकी कीमत हीरे और जवाहरात से भी महंगी हुआ करती है। शहजादी बहुत हैरान हुई
اور دل ہی دل میں سوچتی رہی شاید سانپ بھوکا تھا اس لیے وہ دودھ پی کر خوشی میں لال چھوڑ گیا۔ پھر وہ لال اٹھا کر اپنے پاس رکھ لیتی ہے اور پھر اگلی رات شہزادی اسی طرح سے ایک برتن میں دودھ وہاں پر رکھ دیتی ہے اور اگلی صبح جب وہ پھر دیکھتی ہے تو وہاں ایک اور لال پڑا ہوا ہوتا ہے۔ ایسے ہی کرتے کرتے 7 دن گزر جاتے ہیں اور شہزادی کے پاس 7 لال جمع ہو جاتے ہیں اور اس دن بوڑھا ضعیف بھی آ جاتا ہے۔ تب شہزادی اسے وہ لال دکھاتی ہے اور سارا واقعہ بھی بیان کرتی ہے۔ بوڑھے ضعیف کو 3 لال دے کر کہتی ہے کہ شہر جا کر یہ لال بیچ دے اور آتے وقت اپنے ساتھ محل بنانے والے مزدوروں کو بھی لے کر آئے۔ باقی 4 لال شہزادی اپنے گلے میں مالا کے طور پر پہن لیتی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے کچھ مہینوں میں جنگل میں ایک عالیشان محل تیار ہو جاتا ہے جس میں بوڑھا ضعیف اور شہزادی رہنے لگتے ہیں۔ ایسا خوبصورت محل جس میں ہر آسائش، نوکر چاکر، دنیا کی تمام تر نعمتیں موجود۔ شہزادی جنگل میں لکڑی کی فیکٹری لگا دیتی ہے جس میں غریب کام کرتے ہیں اور ان کی روزی روٹی بھی چلتی رہتی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے جنگل شہر نما بن جاتا ہے اور دور دور تک دھوم مچ جاتی ہے کہ شہزادی بہت ہی رحم دل ہے۔ یہ خبر اڑتے اڑتے ایسے ہی بادشاہ تک جا پہنچتی ہے۔ بادشاہ کے دل میں اشتیاق ہوتا ہے کہ دیکھو تو صحیح کون سے ملک کی شہزادی ہے جس کی اتنی تعریف ہے۔ بادشاہ شہزادی کے ہاں اپنے سپاہیوں کے ہاتھ پیغام بھیجتا ہے کہ وہ شہزادی سے ملنا چاہتا ہے۔ شہزادی کے سپاہی جب شہزادی کو یہ بتاتے ہیں تو شہزادی ایک حکم دیتی ہے، بادشاہ سلامت ایک ہی شرط پر ہم سے مل سکتے ہیں، اگر وہ اپنی تمام بیٹیوں کو اپنے ساتھ لے آئیں۔ سپاہی جا کر بادشاہ کو پیغام دے دیتے ہیں۔ ایک دن بادشاہ اپنی تمام بیٹیوں کے ہمراہ شہزادی کے محل جاتا ہے۔ شہزادی ان سب سے ملتی ہے چہرے پر نقاب کر کے اور ان کے لیے 7 رنگ کے کھانے پیش کرتی ہے۔ ہر کھانے کے ساتھ اسی رنگ کا جوڑا اور زیورات پہن کر آتی ہے۔ محل کی شان و شوکت اور خوبصورتی اور شہزادی کا انداز بادشاہ اور باقی تمام شہزادیوں کو بہت حیران اور متاثر کرتا ہے۔ آخر میں بادشاہ اس شہزادی سے کہہ ہی دیتا ہے کہ تم میری بیٹی کی جگہ ہو اور میں بھی تمہارے کہنے پر اپنی تمام بیٹیوں کے ساتھ یہاں پر آیا ہوں، پھر ہم سے یہ پردہ کیسا؟ بہت اصرار پر شہزادی کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، میں تیار ہو کر آتی ہوں۔ سب شہزادیاں آپس میں سرگوشی کرنے لگتی ہیں کہ اتنی تو تیار ہے، اتنے مہنگے زیورات پہنے ہیں اور کتنا تیار ہو کر آئے گی۔ اتنے میں کیا دیکھتی ہیں کہ دور سے خستہ حال کپڑوں میں کوئی آ رہا ہے اور غور کرنے پر بادشاہ کو یاد آتا ہے، اوہ یہ تو ابھی تک زندہ ہے، میں تو سوچتا تھا کہ اسے جنگل کے جانور کھا گئے ہوں گے۔ جب میں نے اپنے سپاہیوں کو اس کی خبر لینے بھیجا تب انہوں نے یہی بتایا کہ وہاں شہزادی کا کوئی نام و نشان تک موجود نہیں۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ بادشاہ خوشی سے جھوم اٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ شہزادی کو بلاؤ، میں تمہیں شہزادی سے آزاد کروا کے لے جاؤں گا، چاہے وہ تمہاری قیمت میں میری ساری بادشاہت مانگ لے۔ یہ سنتے ہی شہزادی بولتی ہے، نہیں ابا حضور، میں ہی وہ شہزادی ہوں اور میں نہ کہتی تھی کہ میں اللہ کا دیا کھاتی ہوں اور اپنے نصیب کا پہنتی ہوں، بس اسی اللہ نے مجھے کہاں سے کہاں پہنچا دیا کہ آج میں آپ سے بھی زیادہ امیر ہوں۔ یہ شہزادی اپنا تمام حال بیان کرتی ہے کہ وہ اس مقام تک کیسے آئی اور پھر انہیں دکھاتی ہے جو اپنے گلے میں اس نے مالا ڈالی ہوتی ہے، اس میں ابھی بھی 4 لال موجود ہوتے ہیں۔ یہ بات سنتے ہی باقی تمام شہزادیاں دل میں رشک کرنے لگتی ہیں اور سوچتی ہیں کہ کاش ہم نے بھی تب یہی کہا ہوتا کہ اللہ کا دیا کھاتے ہیں اور اپنے نصیب کا پہنتے ہیں۔